بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج میں آپ پہ جس موضوع پہ بات کر رہی ہوں وہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے، خاص طور پر چھوٹے بچوں کے لیے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ آج کل سردی کا سیزن ہے اور ہمارے چھوٹے بچے جو نوزائیدہ بچے ہوتے ہیں یا 2-3 سال کے بچے ہوتے ہیں وہ آرام سے سردی کیچ کر لیتے ہیں، اور نزلہ، زکام، کھانسی، بخار یہ بہت عام ہے، بچے بہت جلدی یہ چیزیں کیچ کرتے ہیں۔ تو ایسی صورت میں جب آپ ڈاکٹرز کے پاس جاتے ہیں تو وہ اینٹی بائیوٹک دیتے ہیں جو کہ بہت زیادہ نقصان دہ ہیں بچوں کی ہیلتھ کے لیے۔ تو میں آپ کے لیے آج بہت اچھی ریمیڈی لے کے آئی ہوں بچوں کی کھانسی کے لیے، نزلے کے لیے اور ریشے کے لیے، بلغم کے لیے، جو آپ اپنے نوزائیدہ بچوں کو بھی دے سکتے ہیں۔ یہ میرا اپنا آزمودہ ہے۔ تو چلیے ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے اگر آپ نے میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی اس کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور میری ویڈیو کو شیئر کیجئے تاکہ دوسرے لوگوں کو بھی اس کا فائدہ مل سکے، اور اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے۔ تو اس کے لیے آپ کو جن چیزوں کی ضرورت ہے اس میں آپ کو صرف 3 لونگ چاہیے جو آرام سے ہر گھر میں، ہر کچن میں موجود ہوتے ہیں، اور 1 کپ پانی چاہیے۔ چلیے ہم سٹارٹ کرتے ہیں کہ اس کو بنانا کیسے ہے۔ یہ میں نے پہلے سے ہی 1 کپ پانی بوائل ہونے کے لیے چولہے پہ رکھا ہوا ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ پانی کو بوائل ہونے کے لیے رکھ دینا ہے، اور اس کو آپ نے یہ جو 3 لونگ لیے تھے اس کو اچھی طرح آپ نے واش کر کے اس میں ڈال دینا ہے۔ اس کو اچھی طرح ابال لینا ہے، اچھی طرح اس کو پکا لینا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتی چلوں کہ بعض اوقات انسان ڈرتا ہے کہ پتہ نہیں یہ گرم مسالہ ہے تو بچوں کے لیے سیف ہے کہ نہیں۔ تو بالکل یہ سیف ہے، بچوں کو آپ دے سکتے ہیں۔ اس سے یہ ہوتا ہے کہ چھوٹے بچے اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ بڑے جو ہوتے ہیں وہ تو آسانی سے ریشہ وغیرہ اپنا نکال لیتے ہیں، ان کو پتہ ہوتا ہے ہم نے کیا کرنا ہے، لیکن بچے یہ کام نہیں کر سکتے۔ تو جب ہم یہ کعوہ بچوں کو پلاتے ہیں تو یہ بالکل تھوڑی سی مقدار میں دینا ہوتا ہے۔ جب یہ ہم پلاتے ہیں تو وہ اپنا یا تو وہ وومٹ کے ذریعے اپنا ریشہ نکال دیتے ہیں، یا پھر وہ جو سٹول پاس کرتے ہیں اس میں آپ دیکھیں گے کہ آپ کو وہ ریشہ نکلا ہوا نظر آئے گا، جو کہ بہت زیادہ ریشہ بچوں کو ہو جاتا ہے۔ تو آپ نے کرنا کیا ہے کہ آپ کو میں بتاتی چلوں کہ آپ نے یہ کعوہ بنانا ہے۔ جب یہ تھوڑا سا پک جائے گا، یعنی کہ پونا کپ تقریباً رہ جائے گا، تو آپ نے اس کو چولہے سے اتار لینا ہے، اور آپ نے جس وقت بھی بچوں کو دینا ہے اس وقت اس میں تھوڑا سا ہنی ایڈ کرنا ہے۔ ہنی ایڈ کر کے آپ نے بچوں کو پلانا ہے۔ چھوٹے بچے جو ہیں ان کو آپ نے دن میں 3 چمچ صبح، دوپہر، شام آپ نے ہنی مکس کر کے وہ پلا دینا ہے۔ آپ خود دیکھیں گے کہ ان کو بہت زیادہ فرق پڑے گا۔ یہ میرا اپنا آزمودہ ٹوٹکا ہے۔ اس کے ساتھ میں بتاتی چلوں کہ کلووز جو ہے، یہ لونگ جو ہے، اس میں قدرتی طور پہ اللہ تعالیٰ نے اس میں اینٹی بیکٹیریل خصوصیات رکھی ہیں جو کہ جراثیم کو کل کرتا ہے، بچوں میں قوت مدافعت پیدا کرتا ہے۔ اس کے علاوہ اس میں بہت سے وائٹامنز بھی پائے جاتے ہیں۔ اس میں وائٹامن اے پایا جاتا ہے، اس میں وائٹامن کے پایا جاتا ہے، وائٹامن سی پایا جاتا ہے، وائٹامن ای پایا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اس میں بہت سارے منرلز بھی موجود ہوتے ہیں جو ہماری ڈیلی ریکوائرمنٹ کے 98% کو پورا کرتے ہیں۔ اس میں مطلب کیلشیم ہوتا ہے، میگنیشیم ہوتا ہے، آئرن ہوتا ہے، جو کہ باڈی کے لیے بہت ضروری ہے۔ اب کیا کرتے ہیں کہ وائٹامن اے جو ہے وہ آپ کے بچوں کی گروتھ میں بہت زیادہ ہیلپ فل ہوتا ہے، ان کے ہیلدی ہیئر اور ہیلدی نیلز کی جو ہے اس کے لیے بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ جو آپ کا وائٹامن سی ہے وہ بچوں کے گمز کے لیے، ان کی تیت کے لیے بہت زیادہ بچوں کو دانت نکالنے میں ہیلپ کرتا ہے۔ اس کے علاوہ جو بچوں کو چھوٹے موٹے کٹس لگ جاتے ہیں ان کے لیے بہت زیادہ ہیلپ فل ہوتا ہے، ان کو ہیل کرنے میں۔ اس کے علاوہ وائٹامن کے ہوتا ہے اس میں، جو کہ بچوں کی بونز کے لیے بہت اچھا ہوتا ہے، بچوں کے تیت کے لیے بہت اچھا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ بلڈ کو کلوٹ کرنے میں بہت مدد کرتا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ اکثر لوگوں میں یا اکثر بچوں میں وائٹامن کے کی کمی ہوتی ہے، جس کی وجہ سے وہ جب بھی اکثر وہ گر جاتے ہیں یا ان کو کوئی زخم آ جاتا ہے تو وہ ان کا بہت زیادہ بلڈ لاس ہوتا ہے، وہ جلدی سے کلوٹ نہیں ہوتا اور زخم بند نہیں ہوتا، جو ان کی جان کے لیے بہت رسک ہوتا ہے۔ تو یہ وائٹامن کے ہیلپ کرتا ہے بلڈ کو جلدی سے کلوٹ کرنے میں، تاکہ جب بھی کبھی زخم ہو یا کوئی مطلب بلڈ کہیں سے نکلے تو فوراً کلوٹ ہو کے وہاں سے بند ہو جائے۔ اس کے علاوہ بہت فائدہ مند ہے، اس کی بہت سی خصوصیات ہیں، تو آپ یہ بچوں کو بہت آرام سے دے سکتے ہیں، اور یہ اتنے سستا آسان سا حل ہے کہ بچوں کو آپ آرام سے دے سکتے ہیں۔
کیونکہ ڈاکٹرز کے پاس صرف یا تو ادویات ہیں یا پھر وہ اینٹی بایوٹکس پہ لگا دیتے ہیں، جو کہ بچوں کے لیے بالکل بھی سیف نہیں ہے۔ تو آپ یہ بنائیے اور بچوں کو دیجیے، آپ خود دیکھیں گے کہ اس سے آپ کے لیے بہت ہیلپ فل رہے گا۔ بچوں کو زیادہ اس سے کوئی بھی نقصان بھی نہیں ہوگا، اور ان کی کھانسی اور ان کی ریشے کے لیے بہت اچھا ہے۔ بچے کے اندر ایک قوت مدافعت پیدا ہو جاتی ہے، یہ ڈائجسٹو سسٹم کے لیے بہت اچھا ہے، نظام ہضم کے لیے یہ بہت اچھا ہے۔ تو آپ اس کو بے فکر ہو کے بچوں کو دے سکتے ہیں۔ یہ دیکھیے ہمارا پانی ابل رہا ہے، اور تقریباً یہ اس کا پانی بہت زیادہ آپ کو گاڑھا کلر نظر نہیں آیا، کیونکہ لونگ بہت تھوڑی سی مقدار میں آپ نے لینا ہے، 3 سے زیادہ آپ نے لونگ نہیں لینے، کیونکہ پھر وہ بہت زیادہ ہو جائیں گے چھوٹے بچوں کے لیے۔ 3 لونگ لینے ہیں اور 1 کپ پانی لینا ہے۔ اب یہ تقریباً بوائل ہو گیا ہے، تھوڑا سا ذرا خشک ہو جائے گا، ذرا سا پونا کپ رہ جائے گا، تو آپ نے اس کو چولہا بند کر دینا ہے، نیچے اتار دینا ہے۔ یہ دیکھیں ہم اس کو چولہے کو آف کر دیتے ہیں۔ اب آپ نے جب بھی بچے کو پلانا ہے آپ نے فریش لینا ہے، اس میں پورے میں ہنی مکس کر کے نہیں رکھنا۔ جس وقت آپ نے بچوں کو پلانا ہے اسی وقت آپ نے ہنی اس میں مکس کرنا ہے اور بچے کو پلا دینا ہے۔ نوزائیدہ بچوں کے لیے 3 ٹی اسپون دن میں بہت کافی ہے ہنی مکس کر کے، اور بڑے بچوں کو آپ تھوڑا سا زیادہ بھی دے سکتے ہیں، اس کا کوئی نقصان نہیں ہے، کوئی ہارم نہیں ہے۔ تو امید کرتی ہوں کہ آپ کو بہت انفارمیشن ملی ہوگی اور آپ کے لیے بہت ہیلپ فل رہے گا۔ تو اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے اور اس کو لائک ضرور کیجیے گا اور کمنٹ ضرور کیجیے گا کہ آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی۔ تو ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں کسی اچھی ٹاپک کے ساتھ اور اچھی ریمیڈی کے ساتھ۔ تو اس وقت کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔